مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت کہ ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر دوسروں کو اپنا رب بنا لیا دوسروں کو اپنا ہمدرد سمجھ لیا دوسروں کو اپنا معاون اور مددگار اور کارساز سمجھ لیا مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت ان کی مثال کیسی ہے مکڑی کے جالے کی طرح ہے كمثل العنكبوت اتخذت بيتا جس نے ایک گھر بنایا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت اور سب سے کمزور ترین گھر کیا ہے مکڑی کا جالہ ہے جس طرح ایک مکڑی اپنے لعاب سے اپنا جالہ بناتی ہے اپنے گھر کی تعمیر کرتی ہے اسی طرح انسان اپنے معبودان باطلہ کی پرستش کر کے اپنے اعمال کو ضائع کر رہا ہے اپنے آپ کو جہنم کا خریدار اور جہنم کا مستحق ٹھہرا رہا ہے ایسا شخص اللہ رب العالمین کے نزدیک نہ قابل قبول ہے ایسا شخص اللہ رب العالمین کے نزدیک قابل تعزیر ہے مجرم ہے ایسا شخص اللہ رب العالمین کے نزدیک ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں